अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ, बल्कि आज मैं बहुत ज़्यादा ठीक हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। अल्लाह ताला ने बहुत बड़ी खुशखबरी दी है, बहुत बड़ी खुशी दी है हमें। अल्हम्दुलिल्लाह 9 साल के बाद आज मेरी बहन को अल्लाह ताला ने बहुत प्यारा सा बेटा अता किया है। आप सब भी उसकी लंबी और सेहत वाली ज़िंदगी के लिए दुआ कीजिएगा। अल्लाह ताला उसे नेक और साले बनाए और अपने माँ बाप का फर्मा बरदार बनाए, और सबसे पहले अल्लाह ताला उसे सेहत वाली लंबी ज़िंदगी दे। आज हम बहुत ज़्यादा खुश हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, हमारी दुआओं का आज अल्लाह ताला ने हमें सब्र का अजर दिया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, जितना अल्लाह का शुक्र अदा करें कम है। तो बहुत ज़्यादा आज सब ख़ानदान वाले बहुत खुश हैं। 9 साल के बाद अल्लाह ताला ने हमें ये ख़बर सुनाई है। तो प्लीज़ आप भी उसके लिए, उसकी लंबी सेहत वाली ज़िंदगी के लिए दुआ कीजिए। तो आप सब की सपोर्ट का बहुत शुक्रिया। तो मैं बना रही थी चिकन और आलू का सालन। तो आप सब मेरी रेसिपी इंजॉय करें और अल्लाह ताला सबके रिज़्क़ में बरकत अता फ़रमाए, आमीन। और अल्लाह से अपने लिए सिर्फ़ रिज़्क़ ही नहीं मांगना चाहिए, बल्कि ये दुआ भी मांगनी चाहिए कि अल्लाह हमें देने वाला हाथ बनाए। अगर दे तो इसके साथ वसी ज़र्फ़ और कुशादा दिल भी अता करे, क्योंकि जब कम ज़र्फ़ लोगों के हाथ में रिज़्क़ आ जाता है और वो किसी की मदद करते हैं, तो अक्सर मदद लेने वाला ही अज़ियत में आ जाता है। फिर मदद एक एहसान नहीं बल्कि बोझ बन जाती है, और लेने वाला हर वक्त एहसान कमतरी में मुब्तला रहता है। तो मेरी भी एक बहुत ही प्यारी दोस्त है, तो इसकी बहन मुल्क से बाहर रहती है। तो आज वो बता रही थी कि अल्लाह ने उसे भरपूर रिज़्क़ के साथ साथ ना बड़ा दिल भी अता किया है। कुछ अर्सा पहले मेरी दोस्त के फुफ्फो की बेटी बेवा हो गई थी, 3 बच्चे हैं। घर अल्लाह का शुक्र है कि उसका अपना है, और वो मेरी दोस्त के घर के करीब ही रहती है। तो दोस्त की बहन ने जो बाहर रहती है, इस औरत और इसके बच्चों को ही मुकम्मल ज़िम्मेदारी उठा ली है। बच्चों के तमाम माहाना अखराजात, ज़रूरियत ज़िंदगी सब कुछ खामोशी से पूरा कर रही है। तो एक दिन मेरी दोस्त ने मुझे शर्मिंदगी के साथ बताया कि इसने अपनी बहन से कह दिया कि तुम ज़रूरत से ज़्यादा पैसे भेज देती हो। तो क्योंकि इसने इन बच्चों को कई बार बाहर से बर्गर शवारमा खाते देखा है और कपड़े भी अच्छे पहनते हुए देखा है। तो क्योंकि वो मेरी दोस्त की गली में ही वो बेवा रहती है, तो वो अपनी ना बहन को मतलब शिकायत लगा रही थी। तो बस ये बात कहने की देर थी कि उसकी बहन ने ऐसी बातें सुनाई कि मेरी दोस्त कह रही थी कि मेरे कानों से धुआं निकलने लगा। तो इसकी बहन ने कहा कि आखिर लोग ये क्यों चाहते हैं कि जिसकी मदद की जाए वो हमेशा रूखी सूखी रोटी खाता नज़र आए, शक्ल से मस्कीन लगे, फटे पुराने कपड़ों में ही हो। किसी को बेहतर ज़िंदगी देना, इसके बच्चों के एहसास कमतरी से निकालना आखिर गुनाह क्यों समझा जाता है? क्या ये ज़रूरी है कि हर इंसान को दिखाया जाए कि ये किसके टुकड़ों पर पल रहा है? तो अल्लाह ताला भी तो है जो सबको रिज़्क़ दे रहा है। तो मेरी दोस्त बता रही थी कि वो बातें सुनकर ख़ुद शर्मिंदा हो गई, हालांकि वो ख़ुद भी बहुत अच्छे दिल की मालिक है। मगर सच ये है कि ये हम सब की फितरत में कहीं ना कहीं शामिल है कि हम मदद लेने वाले को हमेशा बेहाल देखना चाहते हैं। और अपनी दोस्त की बहन की आदत हमें शुरू से मैं जानती हूँ। इस वजह से अल्लाह ने इसकी नौकरी को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की दी, और जितना अल्लाह ने उसे नवाजा है वो वाक़ई बयान से बाहर है। तो ऐसे लोग बहुत कम दिखने को मिलते हैं। हमारे मोहल्ले में ही एक खातून है जो तकरीबन 25 साल पहले बेवा हो गई थी। घर इनका अपना था, सास ससुर और देवरानी जेठानी साथ ही रहते थे। मगर शौहर के जाने के बाद बहुत से रिश्ते होते हैं जो साथ ही ख़त्म हो जाते हैं। तो ऐसे वक्त में मोहल्ले वालों ने इनका भरपूर साथ दिया और आज तक दे रहे हैं। इनकी बच्चियों ने तालीम हासिल की, फिर मोहल्ले के बच्चों को ट्यूशन पढ़ाना शुरू किया,
اور وقت کے ساتھ ساتھ بچیوں کی شادیاں بھی ہو گئیں۔ اس کے باوجود کسی نے یہ نہیں کہا کہ اب تو یہ خود کما رہی ہیں، اب مدد کرنا بند کر دی جائے۔ کسی نے یہ سوال نہیں اٹھایا کہ اچھے کپڑے کیوں پہن لیے، یا گھر کی مرمت کیوں کروا لی، یا کہیں پلاٹ کیوں لے لیا۔ محلے کے لوگ آج بھی صدقہ دیتے وقت انہیں ترجیح دیتے ہیں، حالانکہ وہ عورت خود بھی گھر بیٹھے محنت مزدوری کرتی ہے۔ تو محلے کی عورتیں سبزیاں دے جاتی ہیں، وہ بنا کر دیتی ہے، کرسیاں اور چارپائیاں تیار کر کے دیتی ہے اور اجرت لیتی ہے اپنی۔ ابھی اس کی غیر شادی شدہ بیٹی ہے اور اب وہ خود ہی اکثر صدقہ خیرات لینے سے منع کر دیتی ہے۔ کس کو زیادہ ضرورت نہیں ہے، الحمدللہ صحت مند بھی ہے، ایسی کوئی بیماری بھی نہیں ہے جس پہ پیسے لگیں، لیکن پھر بھی لوگ جتنا ہو سکے اس کی مدد ضرور کرتے رہتے ہیں۔ شکر ہے کہ یہاں کسی نے اس کا خدا بننے کی کوشش نہیں کی، کسی نے اس سے حساب کتاب نہیں مانگا۔ تو میری ہیلپر بھی ہمارے ہی محلے میں رہتی ہے، اس کا پورا خاندان کرائے کے ایک ایک کمرے میں رہتا ہے۔ سب عورتیں محنتی ہیں اور میری ہیلپر تو ایمانداری میں مثال ہے۔ کچھ دن پہلے ہی وہ مجھے بتا رہی تھی کہ اس کی بہن جس گھر میں کام کرتی ہیں وہاں کے لوگ اس کے بچوں کی فیسیں ادا کرتے ہیں، مگر اس کی بہن نے یہ کہہ رکھا ہے کہ بچے پرائیویٹ اسکول میں پڑھتے ہیں۔ تو میری ہیلپر نے اپنی بہن کو سمجھایا، منع بھی کیا کہ آپ کے بچے سرکاری اسکول میں پڑھتے ہیں تو آپ کیوں پرائیویٹ کا کہہ رہے ہیں، مگر وہ نہیں مانی۔ تو جھوٹ یقیناً غلط ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں، مگر یہ بھی حقیقت ہے کہ دینے والے اگر خالص اللہ کی رضا کے لیے دیتے ہیں تو وہ اس بات کی نگرانی نہیں کرتے کہ لینے والا ہر روپیہ کہاں خرچ کر رہا ہے۔ اصل حساب تو اللہ کے پاس ہے، لینے والا حقدار ہے یا نہیں، دینے والے کو اس کی نیت کا اجر مل جاتا ہے۔ اور حقدار تو اس کی بہن اس لحاظ سے بھی ہے کہ 3-4 بچے ہیں اس کے، شوہر بیمار ہیں، حالانکہ وہ بھی مزدوری کرتا ہے، لیکن دوائیوں کے اخراجات اور بچے بیمار ہو جائیں ان کی دوائیوں کا خرچ، کرایہ کا گھر، بجلی کا بل اور باقی اخراجات ملا کے ماہانہ 40-50 ہزار کے بعد بات پہنچ جاتی ہوگی۔ ہاں یہ بات ہے، اگر وہی رقم وہ تنگ ہو کے بچوں کی بہتر تعلیم پر لگا لے تو اس میں سب سے فائدہ تو انہی بچوں کا ہے جو کل کو مزدوری کی زندگی سے نکل سکتے ہیں۔ تو کئی بار ایسا ہوا ہے کہ اپنی توفیق کے مطابق کسی کی اگر تھوڑی بہت مدد کی ہے تو بعد میں پتہ چل جاتا ہے کہ ضرورت کے لیے اس کو پیسے دیے تھے، وہاں پہ نہیں خرچ ہوئے، لیکن پلٹ کے کبھی سوال کرنے کی ضرورت نہیں ہوئی اور نہ ہی کبھی خیال آیا ہے ہم نے دے دی، اگر خرچ کرنے والا جانے اور اس کا کام جانے۔ تو آخر میں بات بہت سادہ ہے، دینے والے کو کبھی نقصان نہیں ہوتا، بلکہ نقصان تو وہاں ہوتا ہے جہاں ہم مدد کر کے کسی کے خدا بننے لگیں، جب ہم سمجھتے ہیں کہ اب وہ شخص ہمارے سامنے جواب دہ ہے، اس کے ہر خرچ پر، ہر خوشی پر، ہر فیصلے پر ہمیں حق حاصل ہے۔ اگر اللہ کی خاطر کسی کو کچھ دیا ہے تو پھر اسے بھول جانا چاہیے، حساب کتاب نہ رکھیں، دل تنگ نہ کریں اور صلہ صرف اللہ سے مانگیں، کیونکہ اصل دولت رزق سے نہیں ظرف سے ہے، اور وہی اللہ جسے ظرف دے دے اسے بے حساب نوازتا ہے۔ تو کسی پہ بھی بار بار احسان نہیں جتلانا چاہیے کہ ہم نے آپ کے لیے یہ کیا، وہ کیا، ایسا کیا، ویسا کیا، تو یہ غلط بات ہے۔ جب آپ کرتے ہی اللہ کی رضا کے لیے ہو، جو یہ تو چلو گھر میں ہیلپر ہے یا کوئی پڑوسی بیوہ ہے یا کوئی بھی جو بار مانگنے کے لیے آتے ہیں، مرد ہیں یا عورتیں ہیں، تو ہم نے تو وہ تو اللہ کے لیے مانگتے ہیں اور ہم اللہ کے نام پر دیتے ہیں، تو ہمیں تو نہیں پتہ کہ وہ کیا کرتے ہیں کیا نہیں کرتے، ہم تو اپنی اللہ کی رضا کے لیے دیتے ہیں۔ تو ہم اب دیکھنے تو نہیں جاتے کہ وہ جو ہم نے 100-50 دیا ہے اس کا وہ کیا لے رہے ہیں، کیا کھا رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں، ہم نے اللہ کے لیے دیا ہے اور اللہ ہی ہمیں اس کا اجر دے گا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دینے والوں میں شامل کر دے اور کبھی بھی پلٹ کے پوچھنے کی توفیق ہی نہ دے، ہم وہ بھول جائیں، دے کے تو بھول جائیں، سب سے بڑی بات یہ ہے۔ تو باقی میرا یہ سالن تیار ہو گیا تھا، چکن اور آلو کا، اور ساتھ تندور کی مزیدار روٹی تھی، تو بہت مزہ آیا تھا، اور کچھ آج ماشاءاللہ سے خوشی بھی اتنی بڑی ملی تھی، تو الحمدللہ بہت خوش ہیں۔ اللہ تعالیٰ یہ خوشی ہمیشہ سلامت رکھے اور اس بچے کو نیک بنائے۔
ہمارا بھی وہ پہلا بھانجا ہے، اور جو مطلب اس کے ددھیال والے ہیں ان کے لیے وہ پہلا بچہ ہے۔ میری سسٹر کا پہلے ایک بیٹا پیدا ہوا تھا تقریباً 2 سال پہلے، تو اس کی ڈیتھ ہو گئی تھی، وہ شادی کے 7 سال بعد پیدا ہوا تھا، اور اب یہ 9 سال بعد اللہ نے دیا الحمدللہ۔ تو آپ سب بھی دعا کیجیے گا۔ اور کیسی لگی میری آج کی ویڈیو؟ اچھی لگی تو پلیز میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔